मुबारक हो, आपने आर्मी चीफ को 2 साल की मुद्दत बढ़ा दी है। आपका क्या आपको किसने बता दिया कि हमने बढ़ा तो दिया? आप पार्लियामेंट में नहीं है? आपको मैं देख रहा हूँ कुछ अरसे से, बहुत टू बी वेरी फेयर, सर आर्मी चीफ की बात हो रही वेरी है। फेयर, मुझे बात करने दे। आप क्यों फिर बात नहीं करने देते? आपको मैं देख रहा हूँ, आप कल जिन पे तनकीद कर रहे थे उनकी आदतें आप में आ गई चले हैं। ठीक। हकीकतन अब आर्मी चीफ के एक्सटेंशन पे आ जाए ना। बात तो करने देना, बात क्यों नहीं करने दे रहे? आपके पास टाइम नहीं है, मेरे पास नहीं है। सर मैं ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं हूँ, आर्मी चीफ और पार्लियामेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और आप टैक्स पेयर के पैसे पे यहाँ पे सेशन से होके आए हैं। सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट हम खुद हैं। जी सर, तो आपने 2 साल की मुद्दत जो बढ़ाई आर्मी चीफ की, उसकी क्या वजह है? जो मैं इस वक्त आपसे सामने खड़े होके आपको टाइम दे रहा हूँ, अपना बुनियादी हक इस्तेमाल। आप आवाम को टाइम दे रहे हैं, मेरे पे कोई एहसान नहीं कर रहे। मुझे बताएं आर्मी चीफ की 2 साल मुद्दत क्यों बढ़ाई है? मेरी बात सही है ना आपकी? सर मेरा सवाल ये था कि 2 साल की मुद्दत बढ़ाने का जो बिल लाया गया है, ये अचानक इतने खुफिया तरीके से क्यों लाया गया है? इसको अवाम में डिबेट नहीं होना चाहिए था? पहले जनरल बाजवा को भी एक्सटेंशन दे के आप लोग बाद में पछताते रहे, गुनाहों की माफ़ी मांगते रहे, आप लोग गलती एतराफ़ करते रहे, अब एक और एक्सटेंशन दे रहे हैं आप लोग सबक नहीं सीखते? नहीं, देखें, आपको ये क्वेश्चन नहीं करना चाहिए कि हमें सबक क्यों नहीं सीखते। मतलब बतौर कौम हम सबक नहीं सीखते? मैं कहता हूँ कि देखें, जितनी खिदमत मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने इस मुल्क की है, मैं समझता हूँ उसका दुनिया में रिकॉर्ड है। एक दफ़ा जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दे के खिदमत की थी, अब एक बात तो मुझसे न करें आप। आपको ये आकाशल नहीं है कि मुझे जाती तौर पर इस किस्म की बातें करें? जाती बात नहीं है, ये पार्लियामेंट की बात। क्यों हम क्यों पछताए? हमें तो कोई नहीं, पछतावा नहीं है, कोई पछतावा नहीं है। तो फिर क्यों कह रहे थे वो गलती थी जनरल बाजवा की? आपके लिए मैं ऐसी बातें नहीं सुनता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस व्लॉग में एक के बाद एक वीडियो इस तरह पेश कर रहा हूं जिससे आपको बखूबी समझ आ जाएगा कि मोतीउल्लाह जान के अगवा और फिर नाम नहाद गिरफ्तारी और फिर रिमांड तक वाक़यात कैसे पेश आए और उन्हें क्यों उठाया गया। इस मुल्क में सहाफ़त के नाम पर दलाली के इस दौर में अगर आपको बेबाक, दयानतदार, निडर और हकीकी सहाफ़त की एक झलक देखनी हो, सहाफ़त की तालीम हासिल करने वाले तलबा को अगर सीखना हो कि सहाफ़त कैसी होती है, तो वो मोतीउल्लाह जान को देख सकते हैं और उनसे सीख सकते हैं। हमारे मुल्क में इस बदतरीन और तारीक तरीन और मुश्किल तरीन दौर में 2-1 यानी गिनती की मिसालें ऐसी रह गई हैं जिनकी सहाफ़त में हमें असल सहाफ़त की रूह दिखाई देती है। उन्हीं में से एक मोतीउल्लाह जान है, जिनकी सहाफ़त और टक्कर के सवाल के 2 वीडियोस आपने अभी देखे और उन सवाल की ताकत से ताकतवर, लाजवाब, मुश्तइल और बेबस नजर आए। आपने इसका भी मुशाहिदा किया। सर मैं ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं हूँ, आर्मी चीफ और पार्लियामेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और आप टैक्स पेयर के पैसे पे यहाँ पे सेशन से होके आए हैं। सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट एक दफा जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दे के खिदमत की थी, अब एक बात तो मुझसे न करें आप। आपको ये आकाशल नहीं है कि मुझे जाती तौर पर इस किस्म की बातें करें? जाती बात नहीं है, ये पार्लियामेंट की बात। क्यों हम क्यों पछताए? हमें तो कोई नहीं, पछतावा नहीं है, कोई पछतावा नहीं है। तो फिर क्यों कह रहे थे वो गलती थी जनरल बाजवा की? आपके लिए मैं ऐसी बातें नहीं सुनता। नाज़रीन, इमरान खान दौर में जब एक शख्स गिरफ्तार हुआ था तो वो मुस्लिम लीग नून के लिए सहाफ़ी था जिस पर रियासती जबर हुआ था। आज जब खुद मुस्लिम लीग नून ने वही शख्स गिरफ्तार करवाया है तो यही पार्टी उसको सहाफ़ी तक मानने से इनकारी है। ये उस वक्त के शहबाज साहब का ट्वीट है जब उन्होंने मोतीउल्लाह जान के अगवा के गम में हलकान होकर इमरान खान की हुकूमत को एक ट्वीट में इल्ज़ाम दिया था। बावजूद उसके उन्हें बहुत अच्छी तरह मालूम था कि यह सहाफ़ियों के अगवा के पीछे किस कुव्वत का हाथ है। नाज़रीन, मोतीउल्लाह जान ने तहरीक इंसाफ के एहतजाजी तहरीक मार्च की कवरेज की और एक मौके पर जब कानून नाफिज करने वाले इदारों की अपनी गफलत और बुज़दिली की जद में आकर उसके अहलकार हादसे का शिकार हुए और इस वाक़े को PTI के खाते में डालने की मज़मूम कोशिश हुई, तो इसको ने इस मुकाम से ना सिर्फ असल हकीकत बयान की बल्कि मरने वाले एक अहलकार के भाई का तहलका खेज इंटरव्यू क्लिप भी शेयर कर दिया जिसने हुकूमती प्रोपेगेंडे के गुब्बारे से हवा निकाल दी और सारे हथकंडे शुरू होने से पहले ही बेजान और गैर मौसर हो गए। जरा देखें। 5 डेड बॉडीज उन्हें मौसूल हुई हैं, जिसमें से 3 रेंजर्स के हैं, एक फ्रंटियर कांस्टेबलरी का है, एक सिविलियन शहरी है, और इसके अलावा भी 4 अफराद जख्मी हैं जिसमें से 2 रेंजर्स के हैं।
تو یہ حادثہ 26 نمبر چنگی میں ہوا ہے اور 4 رینجرز کے جو 3 رینجرز کے جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں. اب یہ ایک بظاہر ایک گاڑی کا حادثہ ہے, لوگ گاڑیوں کے نیچے آئے ہیں اور ایک جو رینجر ہیں وہ ریٹائرڈ جو ہیں شہید ہوئے ہیں, اور 5 شہریوں میں سے جو ایک سویلین ہے وہ ایک ریٹائرڈ فرنٹیئر کانسٹیبلری کا سپاہی ہے. فرنٹیئر کانسٹیبلری 6 مہینے پہلے وہ ایف سی سے ریٹائر ہوئے تھے. وہ اپنے بھائی کے ہمراہ یہاں پہ موجود تھے, سگے بھائی کے ہمراہ, اور ان سگے بھائی کے سفیر علی جو ہیں ان کی نظروں کے سامنے اچانک بقول سفیر علی کے یہ سرکاری گاڑیاں تھیں, اور وہ سرکاری گاڑیاں کیا تھی, کون سی تھی, آئیے آپ کو انہی کی زبانی سناتے ہیں. میرے بھائی کو آج انہوں نے یہ ہماری رہائش G13 پہ, وہاں پہ یہ پی ٹی آئی کی جلوس جا رہی تھی تو یہ رینجر والے اور پولیس والے شیلنگ کر رہے تھے. جب ان کے پاس طاقت ختم ہو گئی تو یہ واپسی پہ بھاگنے لگے, پھر انہوں نے لوگوں کے اوپر گاڑیاں چڑھانے لگی. میں اس چیز کا خود گواہ ہوں کہ میرے سامنے میرے بھائی کے اوپر رینجرز اور پولیس کی 4 ویگو ڈالیں اور 4 ٹرک ایک قیدی کی میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھی. انہوں نے چڑھا کے نا لوگوں کے اوپر, جس میں بھائی کی بھی اسی وجہ سے ڈیتھ ہوئی ہے. تو یہ میرے سامنے ہوا ہے, میرے سامنے اور بھی 1000 لوگ تھے, اور بھی گواہ میں اس پہ ٹھہرا سکتا ہوں. تو یہ میرے بھائی کی ڈیتھ ان کی وجہ سے ہوئی. کون سی لوکیشن؟ یہ اپنا 26 نمبر کے اوپر نیچے روڈ کے اوپر, یہ اپنا G14 رینجر کی گاڑیاں مجھے اس کے اوپر لیبل لگی ہوئی ہے سر, لگا ہوئے تھے رینجر اور پولیس لگی ہوئی ہے نا, اور تو گاڑی ہوئی تھی ہی نہیں, اوپر کنٹینر ادھر کنٹینر لگے تھے. یہ بھاگ کے جا رہے تھے, یہ جب واپسی کرتے وڈرول کر رہے تھے نا, جب واپسی کرے بھاگ رہے تھے, وہاں سے بھاگنے میں نے یہ ساری کاروائی کی. پھر سے وہ لوگوں پہ انہوں نے گاڑی چڑھانی شروع کر دی. وہاں پہ کسی نے روکا؟ کسی نے, لوگ کرتے تھے نا آگے پیچھے کر رہے, لوگ کو روکنے کی کوشش کرتے, یہ روک تو نہیں رہتے, یہ بھاگ رہے تھے. تو بھاگنے مطیع اللہ جان نے ریاستی سطح پر وزراء کے جھوٹ کا پول کھولا ہی نہیں بلکہ اسے اس طرح ناکام بنایا کہ ان کٹ پتلیوں کے پاس جواب دینے کے لیے کچھ نہیں تھا. مطیع اللہ جان نے پولی کلینک میں احتجاجی مظاہرین کی لاشوں کے حوالے سے اصل حقائق کا پتہ لگایا, اور جن سے ٹکر کے سوال کیے ان کے چہروں سے عیاں تھا کہ وہ اپنے جھوٹ پر بھی ناکام ہے. نہیں یہ بتائیں کہ کتنی ہلاکتیں اور کتنی ڈیتھ ہوئی ہیں؟ اس بارے میں کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی ہماری. تو آپ کوآرڈینیٹر پرائز صحت ہے, آپ کو نہیں معلوم کتنے لوگ مرے ہیں اور کتنے نہیں, یہاں پہ کوئی ایسی نہیں ہے. یہاں پہ تو کہہ رہے ہیں 36 انجرڈ ہمارے پاس ہیں جو کہ سویلین سائڈ پہ ہیں. اچھا 66 جو ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ اس کے ہیں. یہی فگر دیا انہوں نے. ڈیتھ کتنی ہے ابھی تک انہوں نے کوئی اس طرح کا فگر میرے پاس. آپ کوآرڈینیٹر پرائز صحت ہے اور آپ کو یہ نہیں پتا کتنے لوگ ڈیڈ ہیں کل کے اتنے بڑے واقعے میں, آپ کو کوئی انفارمیشن نہیں ہے؟ ناظرین, وہ ایکشنز تھے جن کی وجہ سے حکومتی مشینری لرز کر رہ گئی اور اسے اپنا کھیل کھیلنے کا موقع مل ہی نہیں سکا. لیکن مطیع اللہ جان اس فیلڈ رپورٹنگ اور شاندار اور جاندار صحافت کے اظہار میں اس سے پہلے بھی حکومتی چولہے ہلا چکے تھے. انہوں نے اپنے ایک ٹی وی پروگرام میں بیوروکریسی کے ایک بڑے افسر کے استعفے کو لے کر ایک پروگرام کیا اور حکومتی بیانیے کی ایسی دھجیاں اڑائیں کہ اس کی بازگشت عالمی سطح پر نظر آئی. استعفیٰ دینے والے افسر نے کیا کہا, آئیے سنواتے ہیں. مگر ایک جو سب سے بڑا رد عمل آیا ہے جس کو ہم ضمیر کی آواز بھی کہہ سکتے ہیں, اور شاید انہی حالات کی وجہ سے, اور تو کوئی نہیں مگر اسلام آباد کی بیوروکریسی کے ایک آفیسر نے استعفیٰ دے دیا, اور ان سے شاید برداشت نہیں ہوا اور ضمیر کی آواز نے انہیں اتنا تنگ کیا کہ جو انفارمیشن منسٹری کے ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں پیر سلمان شاہ راشدی, جو کہ سول سرونٹ ہیں, انفارمیشن گروپ سے ان کا تعلق ہے 38 کامن سے, انہوں نے باقاعدہ آج کی تاریخ میں اپنا استعفیٰ جو ہے وہ سیکرٹری وزارت اطلاعات و نشریات کو بھیج دیا ہے. اور ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں پیر سلمان شاہ راشدی صاحب. راشدی صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. یہ بڑا ہی انپریسیڈنٹڈ ہے, بہت ریئر ہوتا ہے کہ کوئی سرکاری ملازم اس طرح کے سیاسی حالات کے اوپر اپنا یوں رد عمل دے کہ اپنی ساری عمر کی نوکری اس سے دستبردار ہو جائے اور استعفیٰ دے دے. تو آپ کو کیوں ایسا کرنا پڑا, کس چیز نے آپ کو مجبور کیا, کیا دیکھا آپ نے؟ بہت شکریہ مطیع اللہ صاحب, تھینک یو ویری مچ, آپ نے مجھے دیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو ہر انسان پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ ضمیر پر فیصلہ کرتا ہے کہ نہیں کرتا, لیکن اصل میں نے کسی سنی سنائی بات پر نا میں نے یہ فیصلہ نہیں کیا. اب بدقسمتی سے میں اسی علاقے میں ہی رہتا ہوں, ڈی چوک کے قریب,
تو میں جب یہ دھرنا یہ جو جلوس تھا پی ٹی آئی کا جب یہ پہنچا ہے کوئی میرے گھر کے قریب تو ہم دوپہر کو کوئی دھماکے کوئی لوگوں کی آواز کوئی گانوں کی آواز سن تو رہے تھے لیکن کوئی 11 بجے ہوا اس کے بعد ایک دم ایک ہڑبڑ سی مچی اور بہت سی ہمیں فائرنگ کی آواز مجھے سننے کو ملی تو ہم نیچے اتر گئے اپنے فلیٹ سے. جب ہم نے نیچے دیکھا تو مجھے تو قیامت صغریٰ کا ماحول نظر آیا. لوگ بھاگ رہے ہیں, اس میں نوجوان بھی تھے, اس میں کچھ بوڑھے بھی تھے, اور ظاہری بات ہے میرے لیے یہ بہت ایک پرسوز ایک لمحہ تھا کہ جب میں اپنے ملک کے لوگوں کو دیکھ رہا ہوں اور ان میں سے کوئی بھی مسلح نہیں تھا. ایک نوجوان لڑکا میرے قریب آیا, ہم اور بھی 2-3 لوگ کھڑے ہوئے تھے, تو وہ آیا, اس کی ٹانگ پہ گولی لگی ہوئی تھی اور وہ مجھ سے پمس کا راستہ پوچھ رہا تھا کہ بھائی مجھے پمس کا راستہ بتا دیں تاکہ میں چلا جاؤں. خیر ہم تو ظاہری بات ہے کیونکہ وہ ہنگامہ اتنا ہو رہا تھا ہم اس کی مدد نہیں کر پا رہے تھے, لیکن بہرحال کوئی ایک ٹیکسی والا گزر رہا تھا, اس نے اس کو جلدی سے بٹھا کے وہ وہاں لے گیا. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ہم سول سرونٹس کسی بھی مخصوص حکومت کے ملازم نہیں ہیں کہ ہم ان کی ڈائریکشنز لیں. ہم سول سرونٹس ریاست پاکستان کے ملازم ہیں, اور ریاست پاکستان کے ملازم کی حیثیت سے ہم صرف آئین اور قانون کے پابند ہیں. اگر کوئی بھی حکومت آپ سے ماورائے آئین یا ماورائے قانون کوئی تقاضا کرتی ہے تو میرے خیال سے سول سرونٹس کو وہ نہیں کرنا چاہیے. اب میں تو ایسی کسی ذمہ داری پر تعینات نہیں تھا کہ میں اس طرح کرتا, لیکن میں نے جو کل حالات دیکھے تو میں پوری رات سو نہیں سکا, اور اس کے بعد پھر میں نے یہی کہا کہ میرے خیال سے میں کم از کم یہ حصہ ڈال سکتا ہوں ملک و قوم کے لیے کہ میں اس سسٹم سے اپنے آپ کو الگ کر لوں. مطلب ایک لوگ تھے وہ اپنا ایک آئینی حق ادا کرنے آئے, آپ انہیں کرنے دیں. اگر نہیں دیکھیں پیپلز پارٹی کے دور میں طاہر القادری آئے تھے, وہ کفن بھی باندھا ہوا تھا, انہوں نے ایس ایس پی پر بھی تشدد کیا تھا, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے گفت و شنید سے ان کو بھیج دیا. عمران خان کے دور میں ٹی ایل پی والے آئے, عمران خان کے دور میں مولانا فضل الرحمان آئے, بلاول بھٹو زرداری صاحب آئے, لیکن وہ بھی گفت و شنید سے ہو گیا. یہ مطلب میرے خیال سے, اور میں نے کوئی سنی سنائی بات نہیں, میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور کانوں سے سنا ہے. ناظرین, ایک طرف ایک باضمیر بیوروکریسی کے ایک اہم افسر کو مطیع اللہ سامنے لائے, تو دوسری طرف انہوں نے اس بیوروکریسی کے ملازموں کی غیر قانونیت اور غلامی کو ایکسپوز کیا. ایمان مظاہری کا انٹرویو کیا, اور نہ صرف انٹرویو کیا بلکہ ان کے ساتھ جو کچھ ایک سڑک پر ہوا اس کا کلپ بھی شیئر کیا. جی ایمان, کیا واقعہ ہوا آج پولیس والوں کے ساتھ, کیا مسئلہ ہوا؟ جی دیکھیں, آج صبح تقریباً 8:30 بجے ایکسپریس وے پر ہم تھے, جہاں انہوں نے انفیکٹ 8:35 کے قریب ٹائم تھا, ادھر روڈ انہوں نے بند کی ہوئی تھی ٹریفک پولیس نے, اور اسلام آباد پولیس کا ایک وین پارک تھا اور بیریکیڈز لگائے ہوئے تھے. کافی رش ادھر تھا, تو ہم جو ہادی ہیں وہ نکلے گاڑی سے, انہوں نے ٹریفک پولیس سے جا کر پوچھا کہ کتنا ٹائم ہے اور کیوں یہ روٹ لگائے, تو انہوں نے بتایا کہ کرکٹ ٹیم کے لیے لگایا گیا ہے اور 4 منٹ میں یہ ہم کھول دیں گے, پھر آپ کچہری چلے جائیں. تو ہم نے کہا ٹھیک ہے, ہم 4 منٹ انتظار کر لیں گے, لیکن 4 منٹ کیا, اتنا ٹائم گزر گیا, اور پھر ہم نکلے گاڑی سے. ایک سادے کپڑوں میں ملبوس شخص, مجھے نہیں پتا وہ پولیس سے ہے کہاں سے ہے. آپ نے شروع میں کیا ہوا جب آپ نکلے دوبارہ 4 منٹ گزرنے کے بعد؟ تو ہم دونوں نکل گئے راستہ کھولنے کے لیے, کیونکہ یہ روڈ سب کی ہیں, یہ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے کہ جب مرضی چاہے روڈز بند کر دیں. خاص کر جب آپ قانون سازی کر رہے ہیں کہ اگر آپ احتجاج کریں گے اور روڈ بند کریں گے آپ 7 سال سزا کاٹیں, تو یہ نہیں ہو سکتا کہ ریاست اس طرح کی بدماشی کرے. انہوں نے روڈ کو بیریکیڈ بلاک کیا ہوا تھا, میں نے جا کر بیریکیڈ کو اپنے ہاتھوں سے پش کیا. وہ سادے کپڑوں میں جو تھا اس نے بیریئر میرے ادھر مارا, میرے پیٹ کے اس بون پر, اور صبح سے مجھے ادھر بہت زیادہ شدید درد ہو رہا ہے. پھر مجھے اسکریچز وغیرہ بھی پڑے کیونکہ دھکم کھیل ہوا ہے ادھر, اور پھر ظاہری سی بات ہے پولیس والے گالیاں دے رہے تھے. انہوں نے ہادی کو بہت بری گالیاں دی, مجھے گالیاں دی جو میں ریپیٹ نہیں کر سکتی. مطیع اللہ جان ہماری نام نہاد بکاؤ صحافت سے کچھ الگ ہی نکلے, اور اپنی مرضی سے بول رہے تھے, اپنی مرضی سے سوچ رہے تھے, اور پھر یہ اٹھانے والوں سے جدا بھی تھے, لہٰذا ان کا اٹھنا بنتا تھا. انہیں ایک روز اپنے فرائض کی انجام دہی کے دوران نامعلوم افراد نے اغوا کیا, غالباً سر پر کپڑا ڈالا یا مبینہ آنکھوں پر پٹی باندھی گئی. انہیں اٹھا لیا گیا اور پھر اچانک یہ انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیے گئے. مطیع اللہ نے کمرہ عدالت میں جاتے جاتے بھی عدالت حقیقت سے پردہ اٹھا دیا اور اپنی گرفتاری کی اصل وجہ بتا دی. انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے. This is all fake, funny and fabricated. I don't even smoke cigarette.
and we are not afraid. वो तो सारे दोस्त काम जारी रखेंगे. सब दोस्त जानते हैं कि सिगरेट तक नहीं पीते, लेकिन ये रवैया कैसा था? This is highly irresponsible और पूरे इदारों की साख को तबाह किया जा रहा है. बताया गया वजह कोई और? वजह वही है जो आपको भी पता है, डेड बॉडीज के ऊपर काम कर रहा था. एडवोकेट ईमान मजारी ने भी मतीउल्लाह जान की इस बात की तौसीक की कि उन्हें हुकूमत ने इसलिए उठवाया है क्योंकि वो पोली क्लिनिक में लाशों से मुताल्लिक हकाइक जमा कर रहे थे. मतीउल्लाह जान साहब एक फेयरलेस सहाफ़ी हैं और वो अपनी सहाफ़ती जिम्मेदारियां अदा कर रहे थे. वो पिम्स क्यों गए थे? वो पिम्स में किसका इंटरव्यू कर रहे थे, किससे बात कर रहे थे, किसका डेटा ले रहे थे, उधर कितनी लाशें आई थी, ये मतीउल्लाह जान साहब तहकीकात इस पे कर रहे थे. ये उनका काम है. अब आपको पसंद नहीं है. इस मौके पर जज भी क्या खूब थे. उन्होंने एक हुकूमती वकील के इब्तदाई बोगस दलाइल या दरख्वास्त पर ही मतीउल्लाह के खिलाफ 2 रोज़ा रिमांड दे दिया. बाहर निकलने पर इस हुकूमती वकील से सहाफियों की जानिब से जो ताबड़तोड़ सवालात किए गए, इसका मंजर भी देखने से ताल्लुक रखता है. आप देखें, अगर आप सच बोल रहे हैं तो आप हलफ दें. आप सच बोल रहे हैं तो हलफ दें. ठीक है, ठीक है. आप हलफन कहते हैं, ये जो कुछ है आप कुरान पे हलफ देंगे. आप कुरान पे हलफ देंगे. शर्मी होगी ना. कुरान पे हलफ देंगे. हलफ देंगे. आपका चेहरा आपका चेहरा मुरझाया हुआ है. क्या ये पेशा आपको फाशिज्म के इस दौर में जुल्म जबर के खिलाफ आवाज बुलंद करने वालों के अगवा और गिरफ्तारी पर उनके अहले खाना पर क्या बीतती है, उसका अंदाजा सबको है. मतीउल्लाह जान के बेटे ने एक वीडियो पैगाम जारी किया. मेरे वालिद साहब को कल 11 बजे, कल 11:30 बजे पिम्स के सामने से साकिब बशीर साहब अंकल के साथ उठाया है नामालूम अफराद, नामालूम गाड़ियाँ, अनमार्क्ड कार. कोई अपना इंट्रोडक्शन नहीं कराया कि हाँ जी हम पुलिस हैं, हम रेंजर्स हैं या हम कोई और हैं. कोई इंट्रोडक्शन नहीं कराया क्योंकि जमहूरिया पाकिस्तान है. क्या ज़रूरत है अवाम को बताने की और अवाम के नुमाइंदों को बताने की कौन क्या कहाँ पर है, कौन है. कहीं पे रोका और उसके बाद बशीर अंकल को कहा कि आपका मसला नहीं है, उनको छोड़ दिया गया और मतीउल्लाह जान साहब का मसला है. एडवोकेट ईमान मजारी मतीउल्लाह जान के खिलाफ केस के हकाइक पेश करती हैं और कहती हैं कि इस झूठे केस की कोई हकीकत और बुनियाद नहीं है. कल यानी 28 नवंबर को मतीउल्लाह जान साहब जो कि एक सहाफ़ी है, उन्हें एक झूठे मनगढ़ंत FIR में उनके 2 दिन का फिजिकल रिमांड लर्नड एंटी टेररिज्म कोर्ट इस्लामाबाद ने दिया. उस ऑर्डर के खिलाफ आज हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्रिमिनल रिवीजन दायर कर दी है और हमने सेम डे फिक्सेशन की रिक्वेस्ट की है क्योंकि अगर ये पिटिशन आज ना लगे, कल लगे या मंडे को लगे तो ये इनफ्रक्चुअस हो जाएगी. तो हमें बहुत उम्मीद है कि हमारी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट की जाएगी और ये क्रिमिनल रिवीजन आज ही समाअत के लिए मुकर्रर की जाएगी. और यही वजह बनी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पहले मतीउल्लाह जान का रिमांड मंसूख किया और इसके 1 रोज बाद ही उन्हें रिहा कर दिया गया. थैंक यू सो मच. आप लोगों का, साकिब बशीर का भी बहुत शुक्रिया और तमाम दोस्तों का जिन्होंने असूल के ऊपर एक पोजीशन लिया. आई एम ग्रेटफुल टू साकिब बशीर स्पेशली. मती भाई, आप सिर्फ चाय पूछी गई, लगता नहीं जिस मकसद के लिए आपको गिरफ्तार किया गया था, जो चीज़ें छुपानी थी वो छुपा ली गई हैं. देखिए, वो जो कुछ भी हुआ है उससे सिस्टम को एक नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंच चुका है. वो FIR रिकॉर्ड पे है और उस FIR का जो है उसके ऊपर ज़रूर कुछ ना कुछ मालूमात लोगों को देनी चाहिए. आराम से बिठाओ. आप जिस स्टोरी पे काम कर रहे थे उसका डाटा लेने की कोशिश की गई आपसे? काफी से कोई डाटा ले नहीं सकता. नाज़रीन, ये था अब तक का वीलॉग. मिलते हैं अगले वीलॉग में.